अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद कलीम ट्रस्ट न्यूज ऑफ इंडिया की जानिब से आपका इस्तकबाल करता हूं। देखते हैं आज की अहम खबरें। हाँ लगा लेंगे भाई। हाँ एक सेकंड। بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، میں حافظ سید کلیم اللہ حسینی بندہ نوازی کاشف پاشا یہاں پہ عالی جناب ہمارے جو قابل وکیل ہیں عالی جناب محمد عمر صاحب اور حافظ عبدالرشید قدوسی صابری صاحب اور عالی جناب سید اسد اللہ حسینی صاحب اور دیگر چند حضرات کے ساتھ میلاردیو پولیس اسٹیشن ہم لوگ پہنچے ہیں اور ایس آئی صاحب سے، چونکہ سی آئی صاحب موجود نہیں ہے، ایس آئی صاحب سے یہاں کے ہماری ملاقات ہوئی ہے جو ندیم صاحب ہیں، اور ہم نے امیش دیوگن غستاخ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف یہاں پہ کمپلینٹ دی ہے۔ جس طرح کے تمام حضرات جانتے ہیں، پورے ہندوستان میں اس وقت کروڑوں عاشقان خواجہ خواجگان کے دلوں کو، ان کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی گئی، ان کو تکلیف دی گئی ہے۔ تو اس سلسلے میں جو کچھ حالات اس وقت، اگر آج ان کو نہ روکا گیا، آج اگر ان کا تعاقب نہ کیا گیا، تو ان کے جیسی ذہنیت رکھنے والے اور بھی لوگ کھڑے ہو سکتے ہیں۔ تو لہٰذا حکومت سے ہماری اسی گزارش کے تحت ہم لوگ یہاں پہنچے ہیں، اور ایس آئی صاحب نے ہمیں تیقن دیا ہے کہ جلد سے جلد انشاءاللہ ایف آئی آر اس کے خلاف درج کی جائے گی۔ ہم نے یہاں ان کے خلاف الحمدللہ ایک کمپلینٹ دائر کی ہے، اور امید ہے جلد سے جلد ان کے اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا، کیونکہ خواجہ خواجگان کا آستانہ پورے اہل ہندوستان میں، جو ہمارے غیر مسلم برادران وطن ہیں، ان کے لیے بھی عقیدتوں کا مرکز ہے۔ بارہا ہم حاضر ہوئے ہیں اور دیکھا ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ ساتھ سینکڑوں کی تعداد میں روزانہ غیر مسلم حضرات بھی خواجہ خواجگان، خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پہ حاضر ہوتے ہیں اور اپنی عقیدتوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ پورے اہل ہند کے لیے خواجہ غریب نواز کی ذات قابل احترام ہے، قابل محبت ہے، اور ایسی ذات کی شان میں گستاخی کے ذریعے جو کروڑوں لوگوں کے دل کو ٹھیس پہنچائی گئی ہے، بس ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ اس کے خلاف امیش دیوگن، جو نیوز 18 کا اینکر ہے، اس کے خلاف سخت سے سخت کاروائی کی جائے، تاکہ خواجہ خواجگان، خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف جو گستاخی کی گئی، اس کی وجہ سے جو ہم عاشقوں کے دلوں کو تکلیف پہنچی ہے، اس کا مداوع ہو سکے۔ اللہ تبارک و تعالی اس کو معافی مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حکومت ہند اور حکومت تلنگانہ سے ہماری گزارش ہے کہ سخت سے سخت ایکشن اس کے خلاف لیا جائے، تاکہ اگلی مرتبہ ایسی کوئی بھی حرکت خواجہ غریب نواز یا ایسی کوئی بھی ذات جو قابل احترام ہے، ان کے خلاف کسی کو زبان کھولنے کا موقع نہ ملے، نہ کسی کی طاقت باقی رہے۔ ایسا آئے دن اس سے پہلے بھی ہوا ہے کہ مسلم کمیونٹی کے خلاف جو ہے بہت ساری باتیں بولی گئی، تو اس کے خلاف بھی کمپلینٹ درج کی گئی، لیکن جو ہے آگے فالو اپ کوئی نہیں کرتا، تو آپ اس کو کہاں تک فالو اپ کریں گے، کیس کو کہاں تک لے کے جائیں گے آپ؟ انشاءاللہ ہمارے اس وقت قابل وکیل بھی ہمارے ساتھ ہیں، اور پورے ہندوستان میں الحمدللہ ہر شہر، ہر ملک، ہر شہر کے اندر، ہر گاؤں کے اندر تقریباً الحمدللہ جو پولیس اسٹیشن ہیں، وہاں پہ لوگ پہنچ رہے ہیں اور کمپلینٹ دائر کر رہے ہیں، اور ہماری کوشش یہ رہے گی کہ جب تک انصاف نہ ملے اس کو ساتھ لے کر چلیں گے، اس کا پیچھا کیا جائے گا، اس کا تعاقب کیا جائے گا، تاکہ اگلی مرتبہ ایسی کوئی حرکت نہ ہو سکے۔ اور یہ شخص جس نے آج خواجہ خواجگان کی شان میں گستاخی کی ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ پہلے سے سیدھا سادہ تھا، پہلے سے مسلم کمیونٹی کے خلاف اس کی زبان چلتی رہی ہے، اور آج خاموشی کی وجہ سے اس کی زبان اتنی بڑی ہو گئی کہ یہ ہماری مرکز عقیدت پہ حملہ کرنے لگا ہے۔ تو ایسے شخص کے خلاف ضرور انشاءاللہ جہاں تک ہو سکے ہم کاروائی کریں گے، اور کاروائی کی ہم کوشش کریں گے، اور کاروائی کی امید رکھتے ہیں کہ حکومتیں ہمارا ساتھ دیں گی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ ایس آئی صاحب سے ابھی ہمارے وکیل صاحب کی بات ہوئی، ان کا جواب ہے انشاءاللہ کل شام تک انشاءاللہ ہم دوبارہ پھر یہاں آئیں گے، اور پھر دوبارہ انشاءاللہ اگر ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے تو انشاءاللہ، یا پھر اس کو فالو اپ کیا جائے گا، کیا کیا جائے گا اس کے متعلق انشاءاللہ۔ کچھ اکنالجمنٹ وغیرہ دیا گیا آپ کو پولیس کی طرف سے؟ ابھی تو کوئی اکنالجمنٹ تو نہیں آیا، انشاءاللہ کل شام کا تیقن ہے، کل شام میں انشاءاللہ تک ایف آئی آر کی امید ہے، کل شام تک انشاءاللہ پھر